अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं जिस मौजू पे बात करने लगी हूँ वो तकरीबन पूरे पंजाब के सारे ही लोगों का, ख़ास कर असातिज़ा का मसला है। 8 अगस्त से 12 अगस्त तक कंपैशनेट ग्राउंड पे जो है वो एप्लीकेशन हासिल की गई और मांगी गई गवर्नमेंट की तरफ से, और इसमें ये कहा गया कि जो लोग हैं ना हार्डशिप बेसिस पे उनकी ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। इसमें विडो था, डिवोर्स था, वेडलॉक था और मेडिकल प्रॉब्लम्स थे। सैकड़ों की तादाद में लोग जो हैं वो पूरे उम्मीद हुए, जो बहुत दूर जा रहे थे उन्होंने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और अपने कागजात जो हैं वो डी ऑफिस में जमा करवाने सी ऑफिस में शुरू कर दिए ताकि प्रोसेस जो है उसमें शामिल हो सकें। मैं भी उनमें शामिल थी। डॉक्यूमेंट्स पूरे किए, कभी कोई चीज़ निकाहनामा डिजिटल हो, कंप्यूटराइज्ड करवाएं। हम हवेली लखा से बिलोंग करते हैं, यहाँ पे हम सिंगल फैमिली हैं। बहरहाल सारा करने कराने के बाद कभी अचानक रात को कुछ भेजना पड़ा और कभी दिन को, और अल्लाह ताला से बहुत उम्मीद थी और अच्छी जगह पे जो है वो मेरिट बन गया शहर के वस्त में, और हम बहुत खुश थे। लोगों की मुबारकबादें आ रही थी, लेकिन फिर हुआ ये कि रात को जो है वो एक वॉइस मैसेज आया। मतलब रिकमेंडेशन में आ चुके थे, लाहौर लिस्ट जा चुकी थी कि जी वेडलॉक जो है ना वो बैनुल इज़्ला ही होगा, अपने ज़िले के अंदर नहीं होगा। अब मेरी वज़ीर तालीम से भी और सेक्रेटरी तालीम से भी ये इस्तदा है कि मैंने मतलब ये जो पॉलिसी है ना इसमें वेडलॉक का जो पीछे जितनी भी पॉलिसीज़ हैं उसमें मैंने वेडलॉक के मतलब जो शिक पड़ी है उसमें ये है कि नज़दीक तरीन जो है ना इनके घर के वहाँ पे इन्हें सेटल कर दिया जाए। मसला ये है कि मेल्स जो हैं, मेल हजरात तो बाइक पे चले जाएंगे, कहीं बाइक जो है उसमें कोई प्रॉब्लम आएगी तो वो लिफ्ट ले लेंगे या बाइक ठीक कर लेंगे। हम जो औरतें हैं और ख़ास कर मतलब एज के इस हिस्से में हैं, हम ना तो कोई ऐसी व्हीकल यूज़ कर सकते हैं। हम में से अक्सर लोग जो है वो 65 किलोमीटर, मेरा ख़ुद 22 किलोमीटर डिस्टेंस है। मैं मतलब सिंगल पर्सन जो है वो 9-10 हज़ार जो है वो पे करती हूँ वैन वाले को। फिर उसके बाद मियाँ मेरे अलग स्कूल में जाते हैं, उनका पेट्रोल यूज़ हो जाता है कोई 10-15 हज़ार का बाइक पे। मेरे 2 बच्चे जो हैं वो लाहौर में पढ़ रहे हैं, उनके हॉस्टलों के ख़र्चे 1 लाख से ऊपर होते हैं कई में, और एक प्राइवेट सीए कर रहा है जिसके मैं 6 हॉस्टल जो हैं वो चेंज करवा चुकी हूँ। कहीं खाना नहीं ठीक है, 3 अकेडमीज़ में जाना पड़ता है। ज़ाहिर है बच्चों को भी अर्निंग के काबिल बनाना ही है। अब इन सारे मसाइल के अलावा मेरी एक बेटी है जो एफएससी में डीपीएस में पढ़ रही है। जब हम दोनों ही गाँव में चले जाते हैं, मेरा 22 किलोमीटर डिस्टेंस है, हस्बैंड का इससे भी ज़्यादा है, तो उसको अकेले रिक्शे पे भेजना जब कभी नहीं भी आता स्कूल का वैन वाला, तो मेरे लिए प्रॉब्लम। कभी स्कूल भेजा भी होता है तो जी पीछे से फ़ोन आ जाता है कि आज मेरा मसला हो गया, मैं वापसी पे लेने नहीं जा सकूँगा। अब फीमेल है, बच्ची है, वो किसके साथ आए? हमारा यहाँ पे कोई दूसरा मतलब रिलेटिव्स नहीं है, घर नहीं है, किसी पे एतमाद नहीं किया जा सकता है। और इसमें ऐसी ख़वातीन भी शामिल थीं जो 65 किलोमीटर दूर भी जा रही थीं, तो वो भी ऐसे स्टेशन थे जहाँ पे डायरेक्ट एक वैन भी नहीं जाती है। फिर वहाँ पे खड़े हो के मतलब वैन का या दूसरी कन्वेंस का इंतज़ार करना और फिर वापस आना। आधी तनख्वाहें जो हैं वो लग जाती हैं किरायों पे। और एक मेरे साथ मेरी कुलीग जो है वो लास्ट ईयर जब से मैं एज आ इंचार्ज प्रिंसिपल थी, मैंने उसे देखा, वो बेचारी मतलब इतने एक्सपेक्ट कर रही थी और इतने मेडिकल प्रॉब्लम्स में रही ना, गांव की सड़कें ऊपर नीचे होती है वो, कि पहले 2 माह उसे मतलब जाना पड़ा मेडिकल लीव पे। उसने अपना मेडिकल डॉक्टर बनवाया, प्रॉब्लम आ रहा था उसे फीमेल्स का ज़िचगी में, और जब वो बेचारी मेट लीव पे गई है तो 8वें माह जो है वो मेल बेबी था और बच्चे की डेथ जो है वो हो गई।
اور یہ صرف سفر کی وجہ سے تھا۔ اب یہ ہے کہ اس نے بھی ویڈ لاک اپلائی کیا ہوا تھا، اس کا میاں جو ہے وہ بھی جاب کرتے ہیں۔ اب ان کا گاؤں نزدیک تھا، جب واپسی پہ ہم جب لیتے تھے صبح تو ایک گاؤں سے اس کے میاں بائک پہ سردی گرمی میں چھوڑنے آتے تھے۔ صبح تو چونکہ وہ گھر ہوتے تھے، جب وہ واپسی پہ جاتی تھی تو جس جگہ پہ اترتی تھی اپنے گاؤں جانے کے لیے کہ اور کوئی کنوینس لے، نہ وہاں کوئی رکشہ کھڑا ہوا نظر آتا تھا، نہ کوئی وین نظر آتی تھی، نہ ہی وہاں کوئی درخت، کوئی سایہ تھا جس کے نیچے وہ کھڑی ہو جائے، اور انتہائی تکلیف دہ تھا۔ اب اس کا اپنے گاؤں میں ہو گیا، گاؤں میں تو کوئی جانے کو پریفر ہی نہیں کرتا، اور جب کینسل ہوا ہے تو سوچیں کتنے گھروں میں جو ہے نا کس قدر افسوس ہوا ہے، لوگوں کے دلوں میں صف ماتم جو ہے وہ بچھی ہوئی ہے۔ میل تو جیسے تیسے بھی کریں، فیمیلز کے لیے جو ہے نا وہ اپنی جابس اس طرح سے اللہ کی رحمت ہوتی ہیں، وہ ان کے لیے مشکلات کا ذریعہ بنی ہوئی ہیں۔ ہم نے مطلب اپنے اولاد سمجھ کے بڑی اچھی، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، فرض شناسی سے خدمت کی ہے، ملک کی، قوم کی، اچھے بچے پڑھائے ہیں، بہت سے ڈاکٹر بنے، بیوروکریٹس ہیں، کمشنر بن گئے، CA کر رہے ہیں۔ تو ہماری اپنی اولاد اور ہم اتنی تکلیف میں، اور ایک مطلب ہو رہی تھی یہ ٹرانسفر، اور اس کو بھی روک دیا گیا کہ نہیں بین الاضلاعی ہو۔ میں مطلب بڑی ہمبل ریکویسٹ کرتی ہوں احباب اختیار سے، خاص کر محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے، کہ اس پہ نہ بذات خود ایکشن لیں، اسٹے کروائیں۔ سس اوپن ہونے سے پہلے جو رحمت دکھائی گئی تھی نا فیمیل اساتذہ کو، اس کو زحمت بننے سے روک دیں۔ پچھلی جتنی پالیسیز میں جو ویڈ لاک پالیسی کی لکھا گیا ہے، شک ہے کہ نزدیک ترین ہو گھر کے، یہ نہیں لکھا ہوا کہ ایک ضلع سے دوسرے ضلع میں ہو، فری ہے، تو اس پہ مہربانی کریں، امپلیمنٹیشن کروا دیں۔ اگر نہیں بھی ہے تو ڈسٹنس ہے، کوئی پرابلم میں ہے، کس کے بچے پڑھ رہے ہیں، دونوں ہی گھر سے دور ہیں، جینوئن پرابلمس ہیں۔ ہمارے 25 سال کے مطلب رزلٹ دیکھ لیں، 100% ہم نے رزلٹ دیے ہیں، تو مہربانی کریں۔ اور اس طرح سے تو سیٹس بھی خالی رہ جائیں گی اور لوگ بھی تکلیف میں رہیں گے، کیونکہ ایک ضلع کے اندر جو ہے وہ 1-2 کیسز ہوں گے جو ویڈو کے ہیں، بس ان کا ہو جائے گا۔ باقی جو لوگ ہیں، جو سینکڑوں لوگوں نے، سب سے زیادہ اپلیکیشنز جو ہیں وہ ویڈ لاک بیس پہ دی ہوئی تھی، لوگ تنگ تھے، تو فیمیلز کو کم از کم جو ہے نا وہ نہ لفٹ لے سکتی ہیں، نہ کوئی بائک وغیرہ اپنی وہیکل چلا سکتی۔ اب ٹیچر طبقہ جو ہے وہ بیچارہ اتنا باوسائل بھی نہیں ہے کہ ایک گھر میں 2 لوگ جاب کر رہے ہیں اور دونوں الگ گاڑی لے لیں اور بچوں کو چھوڑنے کے لیے الگ کنوینس ہو۔ یہ تو اپنے بچوں کو پڑھانا اور اپنے گھر کے اخراجات کو پورا کر لینا اس دور میں مشکل ہے، تو پھر ہمارے کنوینس کے مسائل جو ہیں وہ کہاں سے حل ہوں؟ نہ ہی ہم اس عمر میں یہ کر سکتی ہیں کہ ہم بائکس کو لیں، اور پھر بارش ہوتی ہے، گرمی ہوتی ہے، سردی ہوتی ہے، گاؤں کے ماحول میں جانا ہوتا ہے، ہم کیسے جا سکتے ہیں؟ ہم اپنی تمام اساتذہ کمیونٹی کی طرف سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ مہربانی فرمائیں، اور یہ جو ہماری ریکمینڈ ہوئی تھی نا ٹرانسفر کی لسٹیں، اس پہ ورک ہوا تھا، ہم نے کون سی خود اپنی اپلیکیشن زبردستی مطلب جمع کروا دی، محکمے نے مانگی، سارے پورے امید ہوئے، ساروں کو ایک خوشی ملی، تو وہ محکمانہ کارروائی کے بعد ہی ریکمنڈیشن لسٹ جو ہے وہ اوپر مطلب DPI آفس تک گئی ہے، یا پھر اس پہ پہلے کوئی ایکشن لے لیا جاتا تھا کہ لوگوں کو پہلے ہی کوئی امید نہ نظر آتی ہے۔ ہم لوگ اتنا مطلب بہت پریشانی میں ہیں، ہمیں بہت زیادہ ڈپریشن بعض لوگوں کو ہوا ہے، بعض لوگ جو ہیں وہ اس واقعے کو مطلب بھول ہی نہیں پا رہے۔ تو جب آپ کے اساتذہ جو ہیں، خاص کر فیمیل اساتذہ، انہیں گھر کے کام ہیں، صبح بچوں کے ناشتے بنانے ہیں، واپسی پہ آ کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو کھانا دینا ہے، میڈ بھی وہ نہیں افورڈ کر رہی، اگر وہ مینٹلی پریشان ہوں گی تو وہ بیچاری پھر کس طرح سے کیا پڑھائیں گی؟ پھر چاہے آورز بڑھا دیے جائیں یا پلاننگ کے لیے ٹائم رکھ دیا جائے، یا کچھ اپنے ملازم سے اچھا کام لینے کے لیے سب سے پہلے بہتری یہ ہے کہ اس کی پرسکون ذہن کے لیے جو بھی وسائل بروئے کار لائے جا سکیں وہ لائیں۔
تو وزیر تعلیم اور سیکرٹری ایجوکیشن اور جو بھی آفیسرز اس فیصلے میں شامل ہیں ان سے درخواست ہے کہ اس پہ ضرور نظر ثانی کریں اور ہمارے حق میں بہتری کریں. جہاں تک ہو سکے میرے اس پیغام کو جو ہے وہ سپریڈ کریں تاکہ وزیر تعلیم اور سیکرٹری تعلیم تک ہماری یہ ریکویسٹ پہنچ جائے. آپ سب کا بہت شکریہ. ہم سب کا، سب اساتذہ کا، وہ جہاں بھی پڑھا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو اور اللہ ہماری مدد فرمائے اور ہمارے گھروں میں سکون اور خوشیاں رکھے. اللہ حافظ.